لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے غصے میں آ کر طلاق دی بھائی طلاق کی نوبت ہی ہمیشہ لڑائی جگہ میں پیدا ہوتی ہے کبھی ایسا نہیں ہوا کہ خوشی خوشی میں کوئی طلاق دے ہمیشہ یہ جو نوبت پیدا ہوتی ہے یہ ہمیشہ لڑائی جگہ سے ہی پیدا ہوتی ہے ایسے تو پیدا نہیں ہوتی نا کہ کوئی آدمی اپنی بیوی کو کہے کہ تم میری بڑی محبوبہ ہے مجھے بہت پسند ہے اس لیے میں آپ کو طلاق دیتا ہوں ایسا تو کبھی نہیں ہوا ہمیشہ یہ نوبت ہی لڑائی لوگ کہتے ہیں کہ حضرت ہم نے جو نے لگائی لڑائی بھی غصے میں آ کر طلاق طلاق ہوتی ہے غصے میں ہے پھر جب طلاق دینے کی نوبت آتی ہے اس وقت نہیں دیکھتے کہ ہم کون سی طلاق دے رہے ہیں پھر طلاق مغلزہ دے بیٹھتے ہیں پھر بس اوقات تین طلاقوں پر بھی اکتفاہ نہیں کرتے دس تک بیس تک سو تک کہہ دیتے ہیں اور پھر طلاق دینے کے بعد جب ہوش ٹھکانے آیا پھر کیا ہوتا ہے پھر جی اب ہوش ٹھکانے آ گیا ہے اب بیوی تو گئی اب کیا معاملہ ہوگا بیوی بھی گئی اور ساتھ زیورات ڈالے ہوئے وہ بھی گئی اور ساتھ میں نے فلاں فلاں گفٹ دیا وہ بھی گیا اگر پلاٹ نام کرایا ہو وہ بھی گیا اور اگر کوئی فیکٹری نام کرائی ہو وہ بھی گئی اوہو اب کیا جائے کیا اب پھر کیا کرتے ہیں اب اس کا حلالہ کروانا ہے حلالہ اور حلالہ شرط کے ساتھ کروانا اس پر لانت ہے لہو کہ الفاظ ہیں حدیث پاک کے اندر جو آدمی اس شرط کے ساتھ حلالہ کرواتا ہے کہ میں آپ کو بیوی سپرد کر رہا ہوں اور پھر ایک رات کے بعد دو رات کے بعد آپ اسے طلاق دے دیں گے اور میرے سپرد کر دیں گے اس پر اللہ کی لانت ہے تو یہ شرط خراب ہے یہ شرط حرام ہے ہاں وہ خود اپنی مرضی سے طلاق دے طلاق دینے کے بعد پھر واپس آئے اور ایسا واقعہ ہو چکا ہے یہاں ملتان میں ایک سچا واقعہ صحیح واقعہ ایک آدمی تھا وہ فیکٹری کا وہ فیکٹری کا مالک تھا اب جب اس نے شادی کرنے کا ارادہ کیا تو حکمار میں اس نے لکھوا دیا یہ فیکٹری بھی دو کروڑ روپیہ حکمار بھی اور یہ بنگلہ بھی اپنی بیوی کا نام کروا دیا شروع میں تو محبت ہوتی ہے باتیں ہوتی رہی محبت میں سب کچھ چلتا رہا لیکن جب کچھ دنوں بعد بگاڑ پیدا ہوا غصہ آیا جناب والا کو اور طلاق دے دی اور طلاق بھی ایسی دے دی کہ اب واپسی کی گنجائش نہیں ہے اب مولوی کے پاس کیا کسی دوسرے کے پاس سب نے کہا بھائی اس کا حل تو حلال ہی ہے حلالہ یہ ہے کہ وہ اس اس کو دے دیں وہ اپنی مرضی سے طلاق دے گا پھر ادھر گزارنے کے بعد پھر آپ کے لیے حلال ہو سکتی ہے آپ نکاح کر سکتے ہیں اب اس نے کہا کہ کیا کیا جائے بہت پریشان ہوا پریشانی کے عالم میں اس نے کہا کہ گھر کے اندر جو ملازم ہے نا اس سے مسئلہ حل کروا لیا جائے ملازم کو بلایا اور ملازم کو کہا کہ میں آپ کے ساتھ آپ کی بیوی کا نکاح کرواتا ہوں اور ایک رات گزارنے کے بعد تم اس کو طلاق دے دو گے ملازم نے ویسے تو اقرار کر لیا کہ ٹھیک ہے اس کے نکاح کر کے اس کو دے دیا اب جب نکاح کر کے دیا رات ہوئی تو وہ بیوی جب اپنے شوہر کے پاس گئی جو نیا شوہر تھا تو وہ بیوی بڑی سمجھدار تھی اس نے کہا کہ وہی بات یہ ہے کہ یہ بہت بڑا بغیرت آدمی ہے آپ نے جو ہے نا اس کی بات میں نہیں آنا آپ مجھے کبھی طلاق نہیں دیں گے آپ مجھ سے وعدہ کرو اس نے کہا اب کہ یہ کیسی باتیں آپ کر رہی ہیں وہ میرا مالک ہے اس نے کہا مالک ہے جو کچھ بھی ہے میں آپ کی بیوی ہوں اور آپ نے مجھے طلاق نہیں اس نے کہا ٹھیک ہے اگر راضی ہے تو مجھے تو کوئی ادراز نہیں ہے تو گھر کی مالکن تھی تجھے اگر راضی ہے تو مجھے تو کوئی ادراز نہیں اور اندہ کیا مانگے دو آنکھیں مجھے دو آنکھیں مل گئی مالکن مل گئی تو ایسا ہوا رات گزاری وہ بچارہ انتظار میں تھا انتظار کرتے کرتے کیا ہوا کہ جب صبح اٹھا بیدار ہوا کہتا ہے میرے ملازم میری بیوی کو طلاق دے اس نے کہا ہے آپ کی بیوی کو میں کیسے طلاق دے سکتا ہوں بیوی آپ کی اور طلاق میں دوں یہ کیسے ہو سکتا ہے آپ تو اپنی بیوی کو طلاق دے چکے ہیں اس نے کہا نہیں یار بات سمجھو جو میں نے رات کو آپ کے حوالے کی تھی اس کو طلاق دو اس نے کہا بھائی وہ میری بیوی ہے وہ میری بیوی ہے میری مرضی کی بات ہے میں طلاق دوں یا نہ دوں آپ اپنی بیوی کو دے چکے ہیں وہ قابو ہو گیا دو کروڑ بھی گیا بنگلہ بھی گیا سب کچھ گیا حکمار میں لکھا چکا تھا حکمار میں خلوت صحیح کے بعد حکمار واجب ہو چکا ہوتا جو دے دیا وہ تو اب عورت کا حق بن گیا اب کیا ہوتا ہے اب جو ہے نا اب حلالہ کرانے کے لیے چل پڑتے ہیں تو ایسا حلالہ کروانا یہ شریعت اس کی گنجائش نہیں دیتی اس کا حل کیا ہے میاں بیوی کا جب جھگڑا ہو جائے تو اس جھگڑے میں آئی ہم قرآن سے پوچھتے ہیں قرآن کہتے ہیں قرآن کہتا ہے ولافون تخافون ہننا وہ عورتیں جن سے تم جھگڑے کا خطرہ محسوس کرو جھگڑا ہو جائے پہلی پہلی صورت پہلی سیڑھی ہے فر قرآن کبھی طلاق کا حکم نہیں دیتا کہ آپ طلاق دو بلکہ قرآن حکیم پہلے سٹیپ بتاتا ہے فر ان کو اپنے پاس بٹھاؤ محبت سے بٹھاؤ ان کو سمجھاؤ محبت سے بٹھا کر ان کو اکیلے بیٹھ کر اکیلے بیٹھ کر ان سے بات کرو ایسے لہجے میں بات کرو کہ پیار سے ان سے بات ہو وہ بات سمجھنے کی کوشش کریں فائض اگر سمجھو کہ بات نہیں سمجھ رہی پیار سے کام نہیں چل رہا دوسری صورت واہ جلو اُننا مزاج آپ ان سے عہد کی اختیار کر لو آپ اس کے کمرے میں بھی نہیں جاؤ اس کو بستر پر نہ آنے دو اب اگر وہ سمجھدار ہوئی تو وہ سمجھ جائے گی کہ میں اتنی جتنی بڑی کوتا ہی تو تھی کہ میرا میاں میرے کمرے میں بھی داخل نہیں ہوتا میرا میاں میرے مجھے بستر پر بھی نہیں آنے دیتا سمجھ جائے گی یہ دوسرا سٹیپ ہے تیسرا سٹیپ وز اگر پھر بھی بات نہیں بنتی پھر فرمایا ان کو مارو لیکن ان کے رخسار پر رخسار پر مارنے کی بالکل اجازت نہیں اور ایسے مارنے کی بھی اجازت نہیں جس سے نشان پڑ جائے یہ مارنا تنبیہ کے لیے ہو غصے کے لیے نہ ہو وز پھر ان کو مار لیکن دو چار جو ہے نا پشت میں تھپڑ لگا دو لیکن نرم نرم سے سزا کے طور پر تنبیہ کے طور پر اگر بات بن جائے ٹھیک ہے بات نہیں بنتی پھر فرمایا فَإِنْ اقالم فلاں تب ہو علیہ اگر تمہاری اطاعت کر لیں تو تم کو اور راستہ اختیار نہ کرو اور اگر پھر بھی نہیں سمرتی پھر فرمایا کہ اگر وہ پھر بھی نہیں سمرتی فبا حَكَمًا مِّنْ امن وَحَكَمًا مِّنْ حا دو ایسے آدمی مقرر کیے جائیں ایک عورت کے خاندان میں سے ایک مرد کے خاندان میں سے اور وہ ان کے حالات سے واقف ہوں فیصلے کی صلاحیت رکھتے ہوں اور اس کے بعد وہ جو فیصلہ کریں میاں بیوی اپنے آپ کو ان کے حوالے کر دیں جو آپ فیصلہ کریں وہ اب ان کے اختیار میں ہیں اگر وہ سمجھتا ہو اگر وہ ان کو اختیار نہ دیں پھر وہ سلو پر ہی سلو ہی کرائیں گے ان کے آپس میں سلو کی کوشش کریں گے اور اگر وہ ان دونوں کی نیت ٹھیک ہوئی یو اللہ ہوبئی اللہ ان میں تطبیق پیدا کر دے گا پیدا کرے گا